ملیشیا برامدگی کیس میں گرفتار رانا ثناءاللہ کی درخواست سے ضمانت پر سماعت 4 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے آئندہ سماعت پر اے این ایف کے تفتیشی آفیسر کو ریکارڈ سمیت طلب کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری مشتاق احمد نے منشیات برامدگی کیس میں گرفتار رانا ثناءاللہ کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ رانا ثناءاللہ حکومت کے خلاف سخت تنقید کرتے رہے ہیں، جس پر ان کے خلاف منشیات سنگھی کا جھوٹا مقدمہ بنایا گیا۔ درخواست کے متن کے مطابق وقوعے کی ایف آئی آر تاخیر سے درج کی گئی، جو کہ مقدمے کو مشکوک ثابت کرتی ہے۔ ایف آئی آر میں 21 کلو گرام ہیروئن سمگلنگ کا لکھا گیا، جبکہ بعد میں اس کا وزن 15 کلو ظاہر کیا گیا۔ گرفتاری سے قبل ہی گرفتار کرنے کے خدشے کا اظہار کیا تھا۔ عدالت نے اے این ایف کے تفتیشی افسر کو ریکارڈ سمیت طلب کرتے ہوئے سماعت 4 دسمبر تک ملتوی کر دی۔